کیا بزم ہے کیا آہو بگا ہر سو ہے، کیا بزم ہے کیا آہو بگا ہر سو ہے، ایک ایک عزادار شہر خوشبو ہے۔ یا رب یہ رہے باغ خزاں سے محفوظ، جب تک کہ چمن میں گل ہے گل میں بو ہے۔ چلو ہے تیغ ید اللہ کی روانی عباس، ہے تیغ ید اللہ کی روانی عباس، گنجین اسرار و معانی عباس، شبیر کے ماتھے کا پسینہ اسلام، اسلام کی بھرپور جوانی عباس۔ کہ ہر چشم سے اشکوں کی روانی ہو جائے، ہر چشم سے اشکوں کی روانی ہو جائے، مقبول میری مرثیہ خوانی ہو جائے۔ فضل باری سے ہو وہ آنسو جاری، ساون کی گھٹا شرم سے پانی ہو جائے۔ فضل باری سے ہو وہ آنسو جاری۔ چلو ایک شاعر اہل بیت تھے، مولا حسین نے خواب میں ان کو یہ سلام کیا۔ جب بنا لیا ہم نے تم کو راستہ اپنا، جب بنا لیا ہم نے تم کو راستہ اپنا، آؤ آج ہم کر دیں واقعہ بیاں اپنا۔ یاد ہے ہمیں اب تک روز امتحان اپنا، کٹ رہا تھا جنگل میں جبکہ بوستان اپنا۔ کس طرح سے دنیا میں کوئی رہ سکے زندہ، جب نہ ہو زمین اپنی اور نہ آسمان اپنا۔ بستیوں سے منہ موڑا چل دیے سوئے صحرا، کربلا میں آ پہنچے لے کے کارواں اپنا۔ ہولناک صحرا میں آ گئی تھی ایک رونق، ہولناک صحرا میں آ گئی تھی ایک رونق، جب پہنچ گئے تھے ہم لے کے گلستان اپنا۔ کفر کی چلی آندھی، ظلم کے اٹھے طوفان، شکر ہے نہ تھرایا پائے امتحان اپنا۔ ایک بوند پانی کو، ایک بوند پانی کو اشکیا نہ ترساتے، کاش وہ سمجھ لیتے ہم کو مہمان اپنا۔ کائنات کی ہر شے دل پہ ہاتھ رکھے تھی، کائنات کی ہر شے دل پہ ہاتھ رکھے تھی، کھا رہا تھا جب برچھی ایک نوجوان اپنا۔ مشک بھر کے دریا سے تشنہ لب نکل آیا، مشک بھر کے دریا سے تشنہ لب نکل آیا، کیسا با وفا نکلا حامل نشان اپنا۔ ہم نے گرم ریتی پر شکر کا کیا سجدہ، دیکھ کر ترائی میں سرنگوں نشان اپنا۔ اور جب ہماری باتیں بھی
اشقیا نہیں سمجھے جب ہماری باتیں بھی، اشقیا نہیں سمجھے رنگ میں بے زباں آیا بن کے ترجمہ اپنا، تھا فضا میں سناٹا فقط تھا چہرے تہذیب، سر کیا جو ظالم نے تیر جا ستا اپنا، تھی زمین کو جنبش آسمان پہ تھی ہلچل، خون گر رہا تھا جب طفل بے زباں اپنا، آسمان کو تھا انکار اور زمین تھی راضی، لے کے پھر کدھر جاتا خون بے زباں اپنا، آسمان کو تھا انکار اور زمین تھی راضی، لے کے پھر کدھر جاتا خون بے زباں اپنا، کیا بہار آئی تھی گلشن رسالت میں، کیا بہار آئی تھی گلشن رسالت میں، خون میں جب نہایا تھا ایک ایک جوان اپنا، خاک خون میں غلطاں، خاک خون میں جب غلطاں ہم پڑے تھے صحرا میں، خاک خون میں غلطاں ہم پڑے تھے صحرا میں، ریگ گرم تھا بستر چرخ صاحباں اپنا، کام جو ہمارا تھا جب وہ ہو چکا پورا، تب بہن بڑھی آگے دیکھنے امتحان اپنا، سسکیوں میں بدلے تھے قہقہے سرے دربار، سسکیوں میں بدلے تھے قہقہے سرے دربار، یوں بہن نے بدلا تھا رنگ داستاں اپنا، کل جو سجدہ حق میں ہم نے سر کٹایا تھا، سجدہ گاہ ایماں ہے آج آستاں اپنا، اور یاد کر کے جو ہم کو اشک بار ہوتے ہیں، یاد کر کے جو ہم کو اشک بار ہوتے ہیں، وہ ہم ہی کو پائیں گے میر کارواں اپنا، شکر حق کرو پہنچے تم ہمارے قدموں میں، ہم نے تم کو دکھلایا قصر جاویداں اپنا، جب حضرت زینب کے پسر مر گئے دونوں، تھا شور کہ پیاسے لب کوثر گئے دونوں، چھوٹے تھے مگر نام بڑے کر گئے دونوں، دربار محمد میں برابر گئے دونوں، زہرا کی طرح عاشق اولاد تھی زینب، بیٹوں کا تو ماتم تھا مگر شاد تھی زینب، تو پرسے کے لیے آئیں جو سب بیویاں باہم، فرمایا بھرے گھر میں مناسب نہیں ماتا، ہے نہ کرو صاحبو مجھ کو نہیں ہو غم، مانگو یہ دعا قلب میں بھائی کا رہے دم، کونین میں رتبے میرے پیاروں کے بڑے ہیں، میں جانتی ہوں آج وہ پروان چڑھے،
ان باتوں پہ زینب کی حرم کرتے تھے ماتم، اور میدان میں مبارز طلبی کرتے تھے اسلم۔ کچھ مشورہ تھا اکبر و عباس میں باہم، قاسم کا ارادہ تھا کہ میں رنگ کی رضا ہوں، پر شدت گرمی سے نہ یارا تھا سخن کا، منہ مار کر کبھی دیکھتے تھے مادر کا اشارہ تھا کہ کیا قصد ہے واری، چھپ کے رہو گھونگھٹ میں دلہن کرتی ہزار۔ کہتا تھا پسر جان چچا سے نہیں پیاری، کچھ آپ سے بارش کریں اب ان سے ہماری، اکبر کو نہ شبیر کہیں اذن بقا دیں، جی جائیں اگر یہ ہمیں مرنے کی رضا دیں۔ فخ ہو گئی معصوم کے یہ فرزند کی، بانو نے کہا ہائے میری بچی کی تقدیر، خاموش تھی گھونگھٹ میں دلہن صورت تصویر، دولہا کا سخن سن کے کلیجے پہ لگا، چاہا کہ کہیں کاش ہماری اجل آئے، کچھ منہ سے نہ نکلا مگر آنسو نکلا۔ تو چلاتی ہے زہرا میرے گل پہ رہن آؤ، صحرا مجھے دکھلانے کو ابن حسن آؤ، بابا کی صدا ہے کہ میرے سب شکن آؤ، اس بیاہ کے خلت کو بنا کر کفن آؤ، بجھتا ہے چراغ آج محمد کی لہت کا، اے لال یہی وقت ہے امو کی مدد کا۔ تو بیہوڑی پہ یہ تقریر کھڑے سنتے تھے سب۔ عباس سے فرمایا کہ اے جانے برابر، قاسم سے بھی لو ہم کو چھڑاتا ہے مقدر، رانڈ اب ہوئی ایک رات کی بیاہی میری دختر، اب صبر ہو کیوں کر دل مستر سے ہمارے، بھائی کی بھی اولاد چلی گھر سے ہمارے۔ پھر اتنے میں قدموں پہ گرا آن کے نوشا، کی عرض کہ مرنے کی رضا دیجیے میرا، لٹھا کے گلے سے اسے شبیر نے کیا، فرمایا کہ رخصت ہے بڑا صدمہ جاتا، پر خیر چچا بے کسو مجبور ہے بیٹا، چاہو یہی رنگ کی رضا شاہ نے جب ابن حسن ایک عید ہوئی بنی اس کو چاہ شیرانہ چلا تیر وقف خیمے سے رن کو، آدھا نے کہا دیکھ کے اس رش کے چمن، نور حسنی چہرے زیبا سے آیا ہے، ہم شوکت و شان اسد اللہ یہ جوان، شمع حرم لم یزلی تھا قد بالا، پایا یہ کہاں ماہ دو ہفتانے اجالا، شانے پہ کماں پر بے زرا ہاتھ میں پالا، ایک حسن کی تصویر تھا وہ اس حسن، نقشہ کسی انسان کو اگر دے تو حق ایسا، عالم کے مرقع میں نہیں ایک برق ایسا، تھا سولت و شوکت سے لئینوں کا جگر آ، لڑنا تو پوچھا آنکھ ملانے کی نہ پوچھا، چہرے کی لطافت پہ تصدق کھلے شاداب، غیرت سے اڑا جاتا تھا رنگے رخ مہتاب، حق نے رخ روشن کو عجب نور دیا تھا، خورشید نے بھی شرم سے منہ پھیر لیا، اس نے حسن و شان حسینی ہے نمونہ، کیا بیاہ کے جوڑے پہ بھلے لگتے ہیں ہتھیار،
ہے دست ہنائی میں عجب شان سی تلوار، کرتی ہے زرا خوبیوں اندام کا اظہار، باندھا ہے کمر بند شہ عقدہ کشا کا، امام ہے سر پر حسن سبز اتنے میں رجس پڑھنے لگا قاسم نوشاد، آگاہ ہو آگاہ ہو آگاہ ہو آگاہ، دادا ہے ہمارا اسد اللہ ید اللہ، امو ہے حسین ابن علی سید زیجا، میں لخت دل فاطمہ کا لخت جگر، پانی میں جسے زہر دیا اس کا پیسہ ہے، دادی شرف آسیہ و مریم و سارا، خود نور سے اپنے جسے خالق نے سنوارا، میں ہوں فلک صبر و شرافت کا ستارہ، روشن ہے نسب صورت خورشید ہما، حیدر سے جدا ہے نہ پیغمبر سے جدا ہے، قرآن سے ثابت ہے کہ ہم نور خدا ہیں۔ کیا دیر ہے منہ پر میرے شمشیر کیا ہو، دیکھو تو بھلا کچھ نئے جنگ دکھاؤ، بولا پہ سرے ساتھ سواروں سے جاؤ، ہاں قاسم نوشاد کا سر کاٹ کے دیا، داماد کا دو دا امام مدنی کو، ٹھنڈا کرو تیغوں سے چراغ حسنی، دریاؤ کی طرح فوج کی جنبش، تیغوں کی اٹھی موج، میانے سفید کفار، ڈھالوں کا خوف پولیسیا، رن میں نمودار، بدگی جو ہوا پڑنے لگی تیروں کی بوجھا، بیٹھا وہ جلی تیغ وقف اہل جفا میں، اب بجلی سی لگی کوندنے ڈھالوں کی گھٹا، نوشاہ نے پائی تھی عجب ہمت یار، حملہ کیا جس صف پہ وہ صف ہو گئی، تلوار نے آفت سرے کفار پہ ڈالی، لڑنے کے لیے تیغ و سپر جس نے سنبھالی، تلوار کا آنا ہوا ثابت نہ لئی پر، دو ٹکڑے نظر آئے برابر سرے سی، ہاں مستر و حیران پسرے سادے ستمگر، پہ ہم یہ خبر دیتے تھے آ کر، سرداروں کے سر کٹ گئے، پسپا ہوا لشکر دریا تلک آ پہنچا ہے، دلے شب پر اس شیر ناک کو ٹوکا نہیں جاتا، سب کہتے بجلی کو تو روکا نہیں جاتا، کس طرح اس سائقہ کردار کو روکے، کس حال پہ شمشیر شررگار کو روکے، 100 بجلیاں گرتی ہیں گر اقبال کو روکے، تلوار کو روکے کہ رہبار کو روکے، دونوں کا بدن آب اور آتش سے بنا ہے، ایک برق جہندہ ہے تو ایک سیل فنا ہے، گھبرا کے کہا اسے ارزق کو بلا، آیا وہ جفا کار سنبھالے ہوئے، بولا یہ امر ہو گیا لشکر کہو بالا، گھوڑے کو مگر تمہیں بھرے سے نہ نکالا، جا کر کوئی صدر و جرار کو مارے، نزدیک ہے آ کر کسی سردار کو مارے، یوں کہنے لگا چی وجہ بھی ہو کہ وہ مغلوب، لڑکے سے لڑوں میں یہ میری عقل سے ہے، اس فوج پہ تو گو کے حکومت پہ ہے معمور، یہ ننگ کسی طرح نہ ہوگا مجھے، مارا ہے ہزاروں کو، آنکھیں سب ہو جاؤں گا بدنام شجاع عرب میں، بولا پہ سرے ساتھ
کہ اس ابن کو پہچان، یہ شیر کا فرزند ہے، لڑکا نہ اسے رہتا ہے لڑکپن سے انہیں جنگ کا، جہاں باز ہیں مر کر بھی نہیں چھوڑتے میدان، جب تیغ کھچے ان کی سرتن سے جدا ہے، یہ ہاشمیوں بت طلبی قہر خدا ہے، ان سے تمہیں جنگ ملائی نہیں جاتی، بگڑے کوئی بات بنائی نہیں، فاقوں میں بھی ہاتھوں کی صفائی نہیں جاتی، رستم سے بھی زر اس کی اٹھائی نہیں جاتی، بازے جو حسینی ہے تو بازے حسنی ہے، تلوار کے مالک ہیں شجاعت کے دھنی ہیں۔ ارزق نے کہا کہ غریب تیری راستہ دکھا، پر میں تو نہ لڑکے پہ کبھی کھینچوں گا، قتل اس کا ہے منظور تو ہے میرے پہ سر چاک، روباورو زوراورو دلاورو رمبار، ماہر ہے ہر ایک میری طرح جنگ کے فن کا، سر کاٹ کے یہ آئیں گے فرزند حسن کا، یہ کہتے ہیں بڑے بیٹے سے ظالم نے کہا چاہا، ہاں تیغ سے اس دن کا سر کاٹ کے لیا، تو زور میں بے مثل شجاعت میں ہے یکتا، یہ سن کے جفا جو نے لیا ہاتھ میں، جولا کیا گھوڑے کو پرے سے جو نکل کے بھاگے ہوئے بولے کہ چلا بولے اچھا، نیزے کا ستمگار نے آتے ہی کیا آواز، قاسم اسے رد کر کے پکارے کہ خبردار، پھر گھوڑے کو چمکا کے جو آیا وہ جفاکار، بجلی سی دھر سے بھی چلی تیرے شرم، روکے کسے ظالم کبھی یا کی کبھی واقعی، نیزے کو جو دیکھا تو نہ گھوڑی نہ سنا، تلوار کا ظالم نے کیا وار چھپٹ کر، خالی دیا اس وار کو نوشا نے ہٹ کر، دلہا نے جو حربہ کیا گھوڑے کو ٹپٹ کر، دستانے بھی اس آدمی گرے تیغ سے کٹ کر، نہ تیغ نہ پنجہ نہ کلائی نظر آئی، اور ایک ہاتھ میں ہاتھ کی صفائی، ایک ہاتھ میں ہاتھوں کی صفائی نظر آئی، تو سر پر سے گرا خود تاجوں کو جھچک کر ایک بال پڑے کھل گئے چہرے پہ، قاسم نے لپیٹا اسے پنجے میں لپٹ کر، اثر سے ہوا اونچا تو دیا گھوڑے پہ چکر، سمجھا تھا وہ کچھ، چرخ نے کچھ اور دکھایا، گردش نے زمانے کا نیا دور دکھلایا، ارزق کو زمانہ تہوبالا نظر آیا، دن چشمے ستمگار میں کالا نظر آیا، سب کو رخ قاسم کا اجالا نظر آیا، یہ چاند نظر آئے وہ حالا نظر آیا، حیران تھے قوت پہ ملک ابن حسن کی، اس زور سے پچکا کہ زمین ہل گئی، ایک بھائی کے مرتے بڑھا دوسرا، اس نے بھی لڑائی میں بہت جان لڑایا، مہلت نہ مگر ہاتھ سے نوشاہ کے پائی، آیا وہ ادھر سے کہ ادھر سے اجل آئی، ڈھونڈا کہ قاسم دے کہ کیا ہو گیا، ایک برق سی چمکی کہ فنا ہو گیا، فرزند سویم فوج سے نکلا صفت شیر،
تھا بھائیوں کے غم سے جہاں آنکھوں میں اندھیر، دلہا سے رہی رد و بدل تیروں کی تادیر، تھا گرچہ زبردست قاسم نے کیا وار اپنا یہ کرتے تھے جو وار اس کا بچا کر رہ جاتا تھا غصے سے وہ چبا، لب پر ادھر جو بے ادبانہ سخن آیا، سنتے ہی ادھر غیظ میں ابن حسن آیا، اس وقت کوئی توڑنا ظالم کو بنایا، بالائے دہاں نیزہ گنداں شکن آیا، جہاں پہرے سکرتن کی سرا سے نکل آئی اور نیزے میں زبان چھن کے دفاع سے نکل آئی، نیزے کو دبایا تو فرس سے ابھر آیا، سیدھا جو کیا ہاں تو بالائے سر آیا، اور مچھلی سا پھرہلے میں تڑپتا نظر آیا، قاسم نے کہا نخل بغا میں ثمر آیا، تلوار کو امت کے جو سردار پر کھینچا، خلاق کے دو عالم نے اسے دار پر کھینچا، چوتھے کی طرف دیکھ کے قاسم یہ پکارا تو آ، کہ وہ تینوں تو جہنم کو سنا، تلوار علم کر کے اٹھا تیش کے مار، تھے ڈھنگ ادھر جنگے ید اللہ کے ساتھ، فرصت بھی نہ حربے کی ملی دشمنے کی کو، اور ایک سر میں دو کر کے کیا چار نہیں، چنگھاڑ کے ارزق سے فتح دیو پکارا، کس شخص نے بیٹوں کو میرے جان سے مارا، قاسم نے صدا دی کہ ہے یہ کام ہمارا، الفت ہے جو بیٹوں سے ہو مار کا، ان بازوں میں زور ہے خالق ولی کا، تو ورزق شامی ہے میں پوتا ہوں ولی کا، تب ہونے لگی قاسم و ورزق میں لڑائی، نیزوں کی چمک دیکھتی تھی ساری خدائی، اور زد کی تو کرتا تھا عمر مزہ سرائی، اور اکبر کا یہ نعرہ تھا کہ ہاں اے میرے بھائی، اب گھوڑوں کی ٹانکوں تلے پامال ہے ارزق، تم شیر کے فرزند ہو کیا مارے، پرکار سے میدان میں پھرنے لگے مرکا، رد کر دیا نوشان نے وار اس نے کیا جا، بنتا تھا کوئی بن نہ بنتا تھا کوئی تھا، جرت میں ید اللہ یہ تھے اور وہ اٹھتے تھے تدک کر کے میدان بلا میں، چنگاریاں اٹھتی تھی سنانوں سے ہوا، قاسم کی طرف بڑھ کے لگا کہنے وہ بیٹی، مشہور ہے دستے ملک الموت یہ شمشیر، خالی گئے گو نیزو گرزو تبر و تیر، اے طفل حسن اب نہ بچے گا کسی تدبیر، دو ٹکڑے کروں گا تجھے یکتائے جان، تو منہ سے کمزور ہے میں تیر ماں، قاسم نے کہا تول کے شمشیر درست، ایک دم میں نہ یہ زور رہے گا نہ یہ مستی، پہنچائے گی دوزخ میں تجھے کفر پرستی، دیکھیں کسے ہوا آج بلندی کسے پستی، حاکم جو ادھر ہے کوئی ہر شاہ نجف ہے، شیطان تیرا حامی ہے خدا میری، بل کھا کے ستمگار نے غصے سے کہا ہاں، قاسم نے کہا آپ ہے میرے ہاتھوں ہی میدان، بولا وہ اٹھاتے اے شبر کے دل و جان، لے فار میرا روک تو اے کودکے نادا، تھی پاس سپر اس سے نہ اس وار کو روکا، نوشان تلوار سے تلوار مارو، چمکا کے وہی دیکھ جو دشمن کو بتا، ہٹنے کی بھی مہلت نہ ستمگار نے پائی، ایک برسی آنکھوں میں
چمکتی نظر آئی، ظالم نے سپر سر کے بچانے کو اٹھائی، احسن تو کا مل فوج کے انبوہ سے اٹھا، معلوم ہوا وہ اپنے سیاہ وہ تو عباس صدا دیتے تھے، عباس صدا دیتے تھے، امو تیرے قربان، کس شان سے کرتے ہو وغا، واہ میری جان وہ دیو ہے، ضربت کے بچانے کا رہے دھیان، ہر وقت کا موقع ہے، بڑھے جاؤ نہ انسان، سچ پر دبے شمشیر کے آنے دو لئی کو، اور چاہتا ہے کہاں مار لیا دشمن دی کو، تو یہاں مغفر دشمن پہ گئی، دیکھ سپر سے مغفر کو جو کاٹا تو گئی، کہاں سے سر سے بجلی سی چمک کر ادھر آئی جو ادھر سے، گردن تھی جدا سینے سے اور سینہ کمر سے، اور کیا ہاتھ جفاکار کو نوشان مارا تھا شور کہ مرحب کو ید اللہ نے مارا۔ تو زہرا کی صدا آئی کہ دلہا تیرے ماری، اور گرد پھری روح حسن کی کئی باری، ماں ڈیوڑی سے لے لے کے بلائیں یہ پکاری، قاسم تیرے قربان یہ ماں درد کی ماری، میں کر چکی تھی سید زیجاہ کے صدقے، اور پھیرا تمہیں اپنے سمت نے ید اللہ کے صدقے، بیٹھی تھی دلہن شک جورا روٹی بنائے، تھا سوچ کہ کیا دیکھئے تقدیر دکھائے، مزداج و خوشی ہونے کے قسمت نے سنائے، یہ دل میں ہوئی شاد کیا سنائے، دلہا نہیں آئے گا یہ ہرگز نہ خبر تھی، گھونگھٹ سے کبھی ماں پہ کبھی در پہ نظر تھی، تو سچ کہتے ہیں ہے شادی و غم خلق میں تو ہم، معلوم نہ تھا یہ کہ پیچھے کی صفے ماں، دلہا پہ ادھر ٹوٹ پڑا لشکر ازغام، تیروں میں گرے برچیاں چلنے لگی پیغام، تیر آتے تھے سینوں پہ کلیجے پہ جبی پہ، کٹ کٹ کے گرے پیچ مامے کے زمین پہ، تو زخموں کا لگا خون رقاموں سے، زخموں کا لگا خون رقاموں سے، ٹپک میں طاقت گئی لڑنے کی، لگا ہاتھ بہکنے پانی کے لیے تن میں لگی روح پڑکنے، مڑ مڑ کے سوئے خیمہ لگے یہاں سے تکنے، سینے پہ سے نہ گرز لگا کاس ہے سر پر، تیورا کے جھکے تھے کہ لگی تیز کمر پر، تو امو کو صدا دی کہ چچا جان خبر لو ہوتا ہے غلام آپ پہ قربان، خبر لو دنیا ہمیں کوئی دم کا ہوں مہمان، خبر لو تکلیف نہ دیکھا مگر انسان، خبر لو ذریت حیدر کی یہ توقیر ہوئی ہے، اب پامال ہمیں کرنے کی تدبیر ہوئی ہے، آواز حسن آنے لگی، ہائے میرے لال سبزے کی طرح گل کو میرے کرتے ہیں پامال، کبرانے ادھر کھول دیے گونڈے ہوئے بال، دوڑے طرف فوج شہنشاہ خوش اقبال، داماد کا غم تھا کمر ذوق سے خم تھی، تیغ دو زباں دست مبارک میں علم تھی، قادا کو بھگا کر جو لگے ڈھونڈنے سرور، پامال ملے قاسم نوشا سراسر، گودی کا پلا پاؤں رگڑتا تھا زمین پر، رو کر پسر فاطمہ نے پیٹ لیا سر، دیکھا جو حسن کو کنے صد پار سے لپٹے، اور چلا کے حسین ابن علی لاش سے لپٹے۔